اسی دوران پھر دوبارہ عظیم مذہبی سکالر خطیب دل پذیر فخر و سعادات پروفیسر سید محمد علی شاہ صاحب نجم جو شاہی قادری دامت برکات قدسیہ آپ تشریف لائے، خوش آمدید کہتا ہوں۔ میری یہ گزارش ہے کہ ہر بندے کی خواہش ہے کہ میری ویڈیو بن جائے۔ سوشل میڈیا پہ ایک ایک بات نوٹ کی جاتی ہے، آپ تو چلے جاتے ہیں، لوگوں کے سوالات کے جواب ہم دیتے ہیں۔ کوشش کریں کہ ادب کو ملحوظ خاطر رکھا جائے۔ جیسے اجتماع والے بیٹھے ہیں، ایسے کہیں اسٹیج والے جو پیچھے حضرات کھڑے ہیں وہ بھی بیٹھ جائیں تو ان کی بڑی مہربانی۔ ادب کو ملحوظ خاطر رکھیں۔ پیرزادہ محمد رمضان ہاشمی صاحب جو کے سربراہ ہیں اخبار خبریں خیرپور شریف کے آستانہ عالیہ نیتی شریف سے، پیرزادگان اور جتنے بھی جماعت اہل سنت کافی تعداد میں اب آپ تشریف لائے ہیں، میں ایک بار پھر خوش آمدید کہہ رہا ہوں۔ پیر سید حسنین شاہ صاحب شیرازی دامت برکات قدسیہ، آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہا جاتا ہے۔ امین جبہ مبارک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، خادم الفقراء حضرت پیر مقبول احمد ہاشمی صاحب دامت برکات قدسیہ، آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہا جاتا ہے۔ آپ کے ساتھ ساتھ جناب پیر سید مخدوم حسین شاہ صاحب، آپ کو پھر ایک بار خوش آمدید کہتا ہوں۔ اور جتنے بھی ہمارے معزز مہمانان گرامی، پیرزادہ رستم علی صاحب ہاشمی حضرت شیخ خان شریف سے، پیرزادہ ریاض حسین ہاشمی صاحب آپ بھی تشریف لائے، خوش آمدید کہتا ہوں۔ سامعین گرامی، آپ کے حکم نامے میسج کے ذریعے اور ویسے بھی چٹوں کے ذریعے کافی میرے تک پہنچے ہیں، لیکن انشاءاللہ شاہ صاحب کے بیان کے بعد تین آتھان باقی ہوں گے۔ اپنے وقت کے دامن میں رہتے ہوئے فقیر اپنی بھی نوکری پیش کرے گا۔ الحاج شباز قمر فریدی صاحب نے بہت خوبصورت حاضری پیش کی ہے، 12 مارچ کو روز سوموار دن 1 بجے چک نمبر 428 سکس سال میں عظیم الشان محفل میلاد، جس میں علامہ مفتی فضل احمد چشتی صاحب بیان فرمائیں گے، شرکت کر کے ثواب دارین حاصل فرمائے۔ جس شخصیت کا میں مائک والے کرنے والا ہوں، بیٹا دال والے بیٹھ جا، او چھوٹے او بچے بیٹھ جا، نیچے بیٹھ جا، بعد میں بیچ لینا سارا سلسلہ۔ سید کا بیان سن لے، اس کے بعد انشاءاللہ ہم بھی یہیں پر ہیں اور آپ بھی یہیں پر ہیں، ہمارے سارے کے سارے سناخان حضرات باری باری فردن فردن تشریف لائیں گے اور اپنی حاضری پیش کریں گے۔ میں جی شاہ جی قبلہ کی طرف سفر کرتا ہوں، ایک بار پھر پوری انجمن کو اور 148 مراد کے تمام رہنے والے لوگوں کو دل کی اتھا گہرائیوں سے کروڑ ہا بار مبارکباد۔ 3 عمرے کے ٹکٹ ہیں آج کی رات، اور یقیناً شاہ صاحب کے بیان کے بعد اور ایک ناتھان کے بعد ہم اگلے سال کے لیے کوشش کریں گے کہ آپ احباب ارادہ کریں، نیت کریں کہ ہم نے اپنی اس محفل کے لیے اگلے سال کے لیے کتنی معاملت کرنی ہے عمرے کے ٹکٹ کے لیے۔ ذہن بنا لیں آپ، فکر کو، سوچ کو، شعور کو بیدار کر کے بیٹھیں۔ ایک ہی شعر میں دے رہا ہوں، اس کے بعد شاہ صاحب کے مائک والے کرتے ہیں۔ تعریف کے محتاج نہیں آل محمد، اللہ آپ کو سدا سلامت رکھے۔ جو مجھے نہیں جانتے وہ مجھے سوشل میڈیا پہ سن چکے ہوں گے۔ شاہ صاحب کے قدموں کی خیرات، مجھے اجتماع کو جگانا بھی آتا ہے، تھوڑی تمال بھی پوانی آتی ہے، لیکن میں ہمیشہ دامن وقت کو دیکھ کر چلنے والا بندہ ہوں۔ میں نے ایک بہت بڑا شعر آپ کے حوالے کرنا ہے، اگر صرف اپنی ویڈیو بنوانے کا شوق ہے تو میں آپ کو مجبور نہیں کرتا۔ اگر چاہتے ہو کہ زہرا کے بابا کی بارگاہ میں ہماری نوکری ہو جائے تو ہاتھ اٹھا کے آپ سبحان اللہ کہہ سکتے ہیں۔ چیکر نوکر میں فرق ہوتا ہے، چیکر جنازے میں بھی چلا جائے تو چیکر ہی ہوتا ہے، چیکر غریب آدمی کی بیٹی کی شادی میں بھی چلا جائے تو وہ صرف روٹی چیکر میں جاتا ہے، اس کی غربت کا مذاق اڑانے جاتا ہے۔ چیکر قبر میں بھی چیکر ہوگا
اور چیکر حشر میں بھی چیکر ہوگا. رب کعبہ کی عزت کی قسم آج 148 مراد سے ہاتھ وہ اٹھائے گا جو چیکر بن کے نہیں آیا, در مصطفیٰ کا نوکر بن کے آیا ہے. ایک ہی شعر میں نے وعدہ کیا ہے, کیونکہ شاہ صاحب سے مجھے پیار بھی بڑا ہے اور ان سے بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے, اور میں آج اس نیت سے بھی بیٹھا ہوں کہ شاہ صاحب کو سنا جائے اور آپ کے اپنے علم میں اضافہ ہو, اپنی سوچ میں, اپنے فکر میں, اپنے شعور میں برکت مل جائے. شعر میں نے ایک دینا ہے کہ تعریف کے محتاج نہیں آل محمد. اللہ اکبر. اعلی حضرت نے کہا تھا نا کہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تو ہے یعنی نور, تیرا سب گھرانا نور کا. اعلی حضرت کا ایک شعر ہے جو اپنے آپ کو بریلوی سمجھ کے بیٹھا ہے نا, وہ ذرا جملہ سنے. اعلی حضرت کہتے ہیں کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی, زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول. اعلی حضرت کا ایک شعر ہے کہ صبح و طیبہ میں ہوئی بڑھتا ہے باڑا نور کا. اللہ آپ کو تین جو جا رہے ہیں ان کے سب کے سارے مدینہ پاک کے مسافر بنے. نماز فجر کے بعد آپ جنت البقیع کی طرف سفر کریں. خدا کی عزت کی قسم جب سارے تارے چھپ جائیں گے ایک تارہ آسمان پر ہوگا, اس کو غور سے دیکھو کہ تجھے دائیں بائیں نظر نہیں آئے گا, وہ سیدہ زہرہ کے قدموں میں نظر آئے گا. تجربہ کریں آپ. لکھ لیا میرا جملہ. 19-21 بلکہ 22 سال سے مسلسل اس تارے کو سلام پیش کیا کرتا ہوں میں, لیکن میں پھر جملہ دے رہا ہوں. شیر میں نے ایک کہا ہے, شیر سن لیں, اس کے بعد اپنے شیر کو دعوت دے رہا ہوں. اور یہ وہ شخصیت ہے, کبھی اجمیر کے ٹبے پر خطاب ہے, حقیقت بات ہے. اور پچھلے دنوں جب آپ بغدادی میں موجود تھے تو ان کے چاہنے والے اور میرے بھی چاہنے والے وہاں پر موجود تھے, انہوں نے مجھے موبائل کے ذریعے کہا جی سنو حضرت کا بیان. میں کہ کہاں ہو رہا ہے؟ انہوں نے کہا جی بغداد شریف حضرت غوث پاک کے قدموں میں ہو رہا ہے. تو میں شعر دے رہا ہوں, اللہ کرے ہمیں ایسا بیٹھنا آ جائے جیسے آپ بیٹھے ہیں. اب جیسے بیٹھے ہیں مجھے بڑی سکون مل گیا, مجھے راحت حاصل ہو گئی. توجہ. تعریف کے محتاج نہیں آل محمد. میں نے بچپن دے وچ عادت رٹا لان دی, رٹا لان دی. میں رٹالائزیشن دا چیئرمین ہاں سر جی. پھر میں ایک بار دہرانا چاہنا, کنڈی کھڑکانی ہے, دستک دینی ہے. تقریباً 12 سال تو تسی محفل سن رہے ہو, میں پہلی بار آیا ہوں, مینوں پتہ لگ جائے گا 12 سال دا رزلٹ کی ہے, ہنے پتہ لگ جائے گا. تعریف کے محتاج نہیں آل محمد, پھولوں کو کبھی عطر لگایا نہیں جاتا. اللہ آپ کو سلامت رکھے. پھولوں کو کبھی عطر لگایا نہیں جاتا. پھول گلاب دا ہوئے رنگت گلاب دی تے خوشبو گلاب دی, پھول چمیلی دا ہوئے رنگت چمیلی دی تے خوشبو چمیلی دی, پھول گلیباسی دا ہوئے رنگت گلیباسی دی تے خوشبو گلیباسی دی, پھول کلی دا ہوئے رنگت کلی دی خوشبو کلی دی, پھول راجا رانی ہوئے دن دا راجا ہوئے, جس نسل دا پھول ہوئے جس نسل دا پھول اسے دی رنگت اسے دی خوشبو. تیرا دل کرے تے ہاتھ اٹھا, تیرا دل کرے تے ہاتھ نیچے رکھ, دیکھو گا کس کو مراد کتنی ملتی ہے. حسنین او پھول نے جن چ رنگت بھی میرے رسول دی تے خوشبو بھی میرے رسول دی. یہ ذوق رکھیے گا, یہ ذوق رکھیے گا. شاہ صاحب کے بعد اس موضوع پر گفتگو ہوگی, ایک شناخن کے بعد جب دو رہ جائیں گے ان کے درمیان گفتگو ہوگی. ایک عنوان ہوگا تینوں پتہ نہیں زہرا دے نوکراں دا, اور ایک عنوان ہوگا اس مہینے کی مناسبت سے سیدنا صدیق اکبر کا. اور اسی میں میں لبیک یا رسول اللہ کی صداؤں میں قاری شاہ صاحب کو دعوت دے کر آپ سے اجازت لے لوں گا. بہت شکریہ میرے ایمان کا انتہائی خوبصورت مہمان کلی کے ساتھ کلی پروتے ہوتے, لیکن جب تک گلاب کا پھول نہ رکھا جائے ہار مکمل نہیں ہوتا. تو جس شخصیت کو میں دعوت دے رہا ہوں ان کا نام ہے محمد بھی ہے, علی بھی ہے, سادات تو ہے نا, یہ سید بادشاہ تو ہے نا, اگو نجم بھی ہے. شاہ جی میں
ਜੀ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਅਚਾਨਕ ਇੱਥੇ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ ਜਦੋਂ ਹਿਜਰਤ ਦੀ ਰਾਤ ਆਕਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਯਾ ਅਲੀ ਜਿਹਨੂੰ ਮੌਤ ਪੈ ਗਈ ਉਹ ਨਾ ਬੋਲੇ ਸਟੇਜ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਨੀਚੇ ਤੱਕ ਜਿਹਦਾ ਦਿਲ ਜਵਾਨ ਹੋਇਆ ਉਹ ਬੰਦਾ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਉਠਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਉਹ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਨਾ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੈ ਹੁਣ ਤੇ ਬਣ ਗਈ ਨਾ ਪ੍ਰੈਪ 1 2 3 4 5 ਜਦੋਂ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਨਾ ਕੱਚੀ ਪੱਕੀ ਕੱਚੀ ਪੱਕੀ ਰੋਡ ਵੀ ਹੈ ਨਾ ਕੱਚੀ ਪੱਕੀ ਪਹਿਲੀ ਦੂਸਰੀ ਤੀਸਰੀ ਚੌਥੀ ਤੇ ਸਕੂਲ ਦੀ ਦੀਵਾਰ ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਸਫਾਈ ਨਿਸਬ ਇਮਾਨ ਅੱਜ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਸਫਾਈ ਨਿਸਬ ਇਮਾਨ ਹਾਈ ਸਕੂਲ ਦੀ ਦੀਵਾਰ ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਸਫਾਈ ਨਿਸਬ ਇਮਾਨ ਉਹ ਭਾਈ ਅੱਗੇ ਲਿਖਿਆ ਫਰਮਾਨ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਅਗਰ ਤੈਨੂੰ ਇਹ ਹਦੀਸੇ ਪਾਕ ਯਾਦ ਹੈ ਸਫਾਈ ਨਿਸਬ ਇਮਾਨ ਇਹ ਵੀ ਤੇ ਯਾਦ ਕਰ ਅਲੀ ਕੁੱਲੇ ਇਮਾਨ ਲੈ ਇਹਦੇ ਤੇ ਮੈਂ ਜੁਮਲਾ ਦੇਣ ਲੱਗਾ ਹਿਜਰਤ ਦੀ ਰਾਤ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਕਾ ਨਾਮ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਨਜ਼ਮ ਫਿਰ ਸਹੀ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਭਾਈ ਕੈਮਰਾ ਘੁਮਾ ਉਹ ਬੰਦਾ ਵੇਖ ਜਿਹੜਾ 100 ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਸਵਾਬ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿੱਡਾ ਵੱਡਾ ਕੋਈ ਸਕਾਲਰ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਿਆ ਹਜ਼ੂਰ ਕਿਹਨੂੰ ਦੇਣੀਆਂ ਨੇ ਨਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹਨੂੰ ਦੇਣੀਆਂ ਨੇ ਆਕਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਬਸ ਇਹ ਦੇਣੀਆਂ ਨੇ ਅਲੀ ਸਮਝ ਗਏ ਕਿਹਨੂੰ ਦੇਣੀਆਂ ਅਨਾ ਮਦੀਨਾ ਤੋਂ ਲੈ ਪਵਾ ਲਈ ਹੁਣ ਬਾਬਾ ਲੇਕਿਨ ਜੁਮਲਾ ਸੁਣੀ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਅਲੀ ਰੱਜ ਸੁੱਤੇ ਆਏ ਪਹਿਲੀ ਰਾਤ ਜਦੋਂ ਮੌਲਾ ਸੁੱਤੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਦਿਨ ਚੜਿਆ ਨਾ ਤੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਉੱਠੇ ਬਿਸਤਰੇ ਨਬੂਵਤ ਸੇ ਨਿਕਲੇ ਬਾਹਰ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਚੋਂ ਨਿਕਲੇ ਬਾਹਰ ਤੇ ਬਾਹਰ ਸੀ ਕਾਫਰਾਂ ਦਾ ਮਜਮਾ ਇੱਕ ਕਹਿੰਦਾ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ ਦੂਜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਅਲੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਉਂਕਿ ਪੀਰ ਸੈਯਦ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਨੂੰ ਦਾਵਤ ਦੇਣੀ ਹੈ ਤੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰੇ ਤੇ ਬੋਲੀ ਮੈਂ ਤੇ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਨਾ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ ਦੂਸਰਾ ਕਹਤਾ ਅਲੀ ਹੈ ਤੀਸਰਾ ਕਹਤਾ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ ਚੌਥਾ ਕਹਤਾ ਅਲੀ ਹੈ ਪੰਜਵਾਂ ਕਹਤਾ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ ਛਠਾ ਕਹਤਾ ਅਲੀ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਬੇਨਿਆਜ਼ੀ ਜੋ ਦੋਨੋਂ ਕੋ ਨਹੀਂ ਮਾਨਤਾ ਉਨਕੇ ਲਬੋਂ ਪਰ ਸਜਾ ਦਿਆ ਮੁਹੰਮਦ ਵੀ ਹੈ ਅਲੀ ਵੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਬਾਂ ਤੇ ਵੀ ਸਜਾ ਦਿੱਤਾ ਅਬ ਅਲੀ ਚਲੇ ਜੋ ਕਾਫਰੋਂ ਕਾ ਸਰਦਾਰ ਥਾ ਨਾ ਆਪਣੀ ਉਂਗਲੀ ਆਪਣੇ ਦੰਦਾਂ ਥੱਲੇ ਚਬਾ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਕੱਪੜੇ ਵਹੀ ਕੱਪੜੇ ਵਹੀ ਚਾਦਰ ਵਹੀ ਦਸਤਾਰ ਵਹੀ ਹੈ ਸੁਣ ਕੇ ਤੇ ਸੁਣ ਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਸੁਣ ਕੇ ਤੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਕਹਿਣਾ ਨੀ ਪੁਣ ਕੇ ਐ ਜ਼ਿਹਨ ਚ ਰੱਖ ਲਿਆ ਜੇ ਅਗਰ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਵੱਜੇ ਤੇ ਬੋਲ ਪਿਆ ਜੇ ਜੇ ਕੰਨਾਂ ਦੇ ਚਸਕੇ ਵਾਸਤੇ ਆਇਓ ਤੇ ਮਿੰਨਤ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣੋਗੇ ਤੇ ਕੱਲ੍ਹ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ ਨੂੰ ਸੁਣਾ ਦਿਆਂਗੇ ਲੇਕਿਨ ਤਵੱਜੋ ਰੱਖਣਾ ਗੱਲ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕੱਪੜੇ ਵਹੀ ਚਾਦਰ ਵਹੀ ਦਸਤਾਰ ਵਹੀ ਹੈ ਚਲਤਾ ਹੈ ਤੋ ਲਗਤਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਕਾ ਨਬੀ ਹੈ ਅੰਗੁਸ਼ਤੇ ਬਦਨਦਾਨ ਹੈ ਸਭ ਮੱਕਾ ਕੇ ਕਾਫਿਰ ਸੋਇਆ ਤੋ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ ਯਾ ਜਾਗਾ ਤੋ ਅਲੀ ਹੈ ਸਮਝਣੇ ਜੀ ਫਮੀ ਐਸੇ ਨਾਮ ਕੀ ਨਿਸਬਤ ਸਾਦਾਤ ਸੇ ਨਿਸਬਤ ਗੁਲੇ ਗੁਲਸ਼ਨ ਅਲੀ ਫਖਰੋ ਸਾਦਾਤ ਆਲੇ ਨਬੀ ਔਲਾਦ ਅਲੀ ਹਜ਼ਰਤ ਪੀਰ ਸੈਯਦ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਨਜ਼ਮ ਨੁਸ਼ਾਹੀ ਕਾਦਰੀ ਦਾਮਤ ਬਰਕਾਤ ਕੁਦਸੀਆ ਖਤੀਬ ਆਜ਼ਮ ਵਿਹਾਰੀ ਸ਼ਰੀਫ ਦਰਬਾਰੇ ਆਲੀਆ ਵਿਹਾਰੀ ਸ਼ਰੀਫ ਕੀ ਜ਼ੀਨਤ ਹਸੂਲੇ ਬਰਕਤ ਕੇ ਲੀਏ ਨਾਰਾ ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾਰਾਏ ਹੈਦਰੀ ਨਾਰਾਏ ਤਹਕੀਕ ਨਾਰਾਏ ਗੌਸੀਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਵਰਕਾਤੋ ਸ਼ਬਾਜ਼ ਕਮਰ ਫਰੀਦੀ ਤੇ ਇਫਤਖਾਰ ਰਿਜ਼ਵੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲਦਾਸ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਬੁੱਢੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਇਹਨੇ ਅਲੀ ਤੋਂ ਛੱਡਿਆ ਤੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਵੀ ਅਲੀ ਤੋਂ ਹੀ ਚੁੱਕਾਂ ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਵੇਖੀ ਕੋ ਮੌਲਵੀ ਮਰਦ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਅਲੀ ਤੋਂ ਛੱਡਿਆ ਸੂ ਤੇ ਅਲੀ ਤੋਂ ਹੀ ਚੁੱਕੇ ਬੰਦਾ
ਇਹ ਚੰਦ ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਸਲਾਮ ਕਰਕੇ ਆਇਆ। ਗੌਸ ਵੀ ਅਲੀ ਦਾ ਬੱਚਾ, ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਿਆ ਉਹ, ਹੁਸੈਨ ਵੀ ਅਲੀ ਦਾ ਬੱਚਾ। ਯਾ ਅਲੀ ਯਾ ਅਲੀ, ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਯਾ ਅਲੀ ਕਹਿ ਕੇ ਤੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਹਲਾਲੀ ਹੈ ਕਿ ਦੂਜੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ। ਵਾਹ, ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ, ਨਖਮਦਹੁ ਵ ਨੁਸੱਲੀ ਵ ਨੁਸੱਲਿਮੁ ਅਲਾ ਰਸੂਲਿਹਿਲ ਕਰੀਮ, ਅੰਮਾ ਬਾਦ, ਅਊਜ਼ ਬਿੱਲਾਹਿ ਮਿਨਸ ਸ਼ੈਤਾਨਿਰ ਰਜੀਮ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿਰ ਰਹਿਮਾਨਿਰ ਰਹੀਮ, ਹਾਮੀਮ, ਐਨ ਸੀਨ ਕਾਫ, ਇਨੱਲਾਹਿ ਵਮਲਾਇਕਤਹੁ ਯੁਸੱਲੂਨਾ ਅਲਾ ਨਬੀ, ਯਾ ਅਯੁਹਾ ਅੱਲਜ਼ੀਨਾ ਆਮਨੂ ਸੱਲੂ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਿਮੂ ਤਸਲੀਮਾ, ਦਰੂਦ ਪੜੋ ਨਬੀ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਤੇ। ਗੱਲ ਕੂਫੇ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਤਾਜ਼ਾ ਤਾਜ਼ਾ ਵੇਖ ਕੇ ਆ, ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਅਲੀ ਏ, ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਕੰਬਰ ਏ। ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਆਉਂਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਹੋ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। ਸ਼ਹਿਰ ਏ ਕੂਫੇ ਦਾ, ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਅਲੀ ਏ, ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਕੰਬਰ ਏ। ਪੀਰ ਅੱਗੇ ਆ, ਮੁਰੀਦ ਪਿੱਛੇ ਆ। ਅਲੀ ਜੇ ਆ ਪੀਰ ਨਹੀਂ, ਕੰਬਰ ਜੇ ਆ ਮੁਰੀਦ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਦਿੱਲੀ ਗਿਆ, ਨਜ਼ਾਮੁਦੀਨ ਔਲੀਆ ਅਲੈ ਰਹਿਮਾ ਦੇ ਮਜ਼ਾਰ ਦੇ ਸਰਾਣੇ ਲਿਖਿਆ, ਨਜ਼ਾਮੁਦੀਨ ਹਯਾਤ ਔਰਤ ਕਗੋਇਮ ਬੰਦਾ ਏ ਸ਼ਾਹ। ਨਜ਼ਾਮੁਦੀਨ ਨੂੰ ਹਯਾ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕਵਾਂ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦਾ ਨੌਕਰ ਹਾਂ, ਨਾ ਅਲੀ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਅਲੀ ਦੇ ਨੌਕਰ ਕੰਬਰ ਦਾ ਨੌਕਰ ਹਾਂ। ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਅਲੀ, ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਕੰਬਰ, ਹੱਥ ਚ ਕੋੜਾ। ਕੂਫੇ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ, ਜੁਮੇ ਦਾ ਦਿਨ, ਸਰਕਾਰ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਕੰਬਰ ਸਰਕਾਰ, ਮੌਲਾ ਕਿੱਧਰ? ਫਰਮਾਇਆ ਆ ਮਾਰਕੀਟ ਵੇਖੀਏ, ਕੋਈ ਘੱਟ ਤੇ ਨਹੀਂ ਤੋਲਦਾ, ਕੋਈ ਮਿਲਾਵਟ ਤੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਮੈਂ ਚੰਬੜਨ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਬੋਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਫੌਰਨ ਛੱਡ ਕੇ ਟੁਰ ਜਾਊਂਗਾ। ਤਵੱਜੋ, ਦੁਕਾਨਾਂ ਖੁੱਲੀਆਂ ਨੇ, ਜ਼ਮਾਨਾ ਵਹਿੰਦਾ ਵੀ ਮੌਲਾ ਗੁਜ਼ਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਖੁਸ਼ ਤੇ ਉਹਨੇ ਹੋਣਾ ਜਿਹੜਾ ਅਲੀ ਨੂੰ ਮੌਲਾ ਕਹਿੰਦਾ। ਮੌਲਾ ਵੇਖ ਰਹੇ ਨੇ, ਯਕਦਮ ਇਫਤਖਾਰ ਬੇਟਾ, ਇੱਕ ਦੁਕਾਨ ਅੱਗੇ ਅਲੀ ਦੇ ਕਦਮ ਰੁਕੇ, ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਮੀਸਮ ਬਿਨ ਯਹਯਾ ਤਮਾਰ, ਖਜੂਰਾਂ ਵੇਚਣ ਵਾਲਾ ਮੀਸਮ। ਰੁਕ ਕੇ ਅਲੀ ਪਿਛਾ ਮੁੜ ਕੇ ਵੇਖਿਆ, ਫਰਮਾਇਆ ਕੰਬਰ ਸਾਰੇ ਜੱਗ ਦੀਆਂ ਖੁੱਲੀਆਂ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਮੁਰੀਦ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਕਿਉਂ ਬੰਦ ਹੈ? ਮੈਂ 48 ਮੁਰਾਦ, 48 48 48 ਅੱਠ ਤੇ ਚਾਰ 12, ਉਹ 100 ਛੱਡਣਾ 48 ਗਿਣੇ ਜੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਨੂੰ ਪਾ ਲਓ ਤੇ 13 ਅੱਠ ਤੇ ਚਾਰ 12, ਜੇ 148 ਲੈ ਇੱਕ ਚਾਰ ਅੜ 13, ਤੇ 3 ਤੇ ਇੱਕ ਚਾਰ, 4 ਵੀ ਵਿੱਚ, 13 ਵੀ ਵਿੱਚ, 12 ਵੀ ਵਿੱਚ। ਜੀ ਤਵੱਜੋ, ਕਿਉਂ ਬੰਦੇ? ਕੰਬਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਮੌਲਾ ਉਹਨੂੰ ਬੁਖਾਰ ਏ। ਫਰਮਾਇਆ ਜਾਓ, ਇਸ ਫਿਕਰੇ ਤੇ ਮੈਂ ਚੈੱਕ ਕਰਨਾ ਵੀ ਮਜਮਾ ਕੀ ਬੋਲਦਾ, ਜਾਓ ਚਾਬੀ ਲੈ ਕੇ ਆ, ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲ, ਅੱਜ ਫੱਟੇ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਮੁਰੀਦ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਪੀਰ ਖਜੂਰਾਂ ਵੇਚੇਗਾ। ਵਾਹ ਵਾਹ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਸੁਭਾਨ। ਫੱਟਾ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਇਹ ਤੇ ਮੈਂ ਤਮੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਵੀ ਫਿਕਰਾ ਬੋਲ ਰਿਹਾ, ਮੌਜੂ ਨੇ ਤਵੱਜੋ। ਅਲੀ ਖਜੂਰਾਂ ਲੈ ਕੇ ਬਹਿ ਗਏ, ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਢੁੱਕ ਗਈ, ਅਮੀਰਨ ਮੋਮਿਨੀਨ, ਮੋਮਨਾ ਦਾ ਅਮੀਰ, ਸੁਨੀਆਂ ਦਾ ਪੀਰ, ਤੇ ਖਜੂਰਾਂ ਵੇਚਦਾ ਪਿਆ। ਆਪਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਡਿਸਟਰਬ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਆਓ ਰੇਟ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ, ਤੋਲ ਤੋਲ ਕੇ ਲਈ ਜਾਓ ਤੇ ਪੈਸੇ ਗੱਲੇ 'ਚ ਸੁੱਟੀ ਜਾਓ। ਜ਼ਮਾਨਾ ਖਜੂਰਾਂ ਲਿਜਾ ਰਿਹਾ, ਇੱਕ ਕੰਨ ਟੁੱਟਾ, ਚਵਲ ਅਲੀ ਦਾ ਮੁਨਕਰ ਆ ਗਿਆ, ਇੱਥੇ ਕੀ ਏ? ਲੋਕਾਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਅਮੀਰ ਖਜੂਰਾਂ ਵੇਚ ਰਹੇ ਨੇ, ਅਮੀਰ। ਮੈਂ ਤੇ ਅਮੀਰ ਕਿਹਾ, ਅਮੀਰ। ਤਵੱਜੋ, ਵੇਖ ਕੇ ਉਹਦੇ ਸਿਰ ਸਕੀਮ ਆਈ, ਦੌੜ ਕੇ ਕਰ ਗਿਆ, ਖੁਦ ਮੁਨਕਰ ਸੀ, ਬੀਵੀ ਮਾਨੀ ਸੀ, ਆਪ ਇਨਕਾਰੀ ਸੀ, ਉਹ ਇਤਰਾਫੀ ਸੀ। ਇਸ ਫਿਕਰੇ ਤੋਂ ਤੂੰ ਬੋਲੇਗਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਮਜ਼ਾ ਆਏਗਾ ਬਗਦਾਦ ਵਿੱਚੋਂ ਵਾਪਸ ਆਉਣ ਦਾ। ਆ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ, ਓਏ ਹਰ ਵੇਲੇ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਰਦੀ ਏ, ਅੱਜ ਅਲੀ ਨੂੰ
دالان دا موقع مل گیا انہیں کیا لاکھ دی لانتی جنو دا لگ جائے انہوں علی نہیں آتے جلدی جلدی نعرے کٹ تے ٹائم دیو میرے ٹائم چو پانچ منٹ لنگ ہے جنوں دا لگ جائے بولو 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 بابیاں نو معافی ہے سنی بولو انہوں علی نہیں کہیں دے تو چاندا کیے انہیں کیا اندر بھی کھوٹر بھی ہے پہن ہے او دے میں کھوٹے سٹاں گا تے کھریاں چکاں گا انہیں کیا مڑ جا انہوں نے دا نہیں لائی دا ماشاءاللہ بھی گاؤں چ رہن والے بھی بڑے بریک بھی نو دا نہیں لائی دا انہیں کہا نا میں مڑ دے ہی نہیں انہیں کھوٹے پہ بوجھے بوجھا بیوا بوجھ ہی من بجا بوجھا پا کے ٹر پیا ایک قدم ہو دا اندر ہے تے ایک بار ہے جنانی کہن لگی ذرا کھلوئی کھلو گیا انہیں کیا سوچ کے جائیں تیرے دادے داڑی اگیا کدرے دا لان گیا لوانا بھی جی آ گیا محفل لائن چ لگ گیا جدو دی واری آئی نا نازر الامام علیہ شزر اینج ترچھی اکھ ویکھیا حسین دے بابے نے آ گئے ہیں جی آپ نے چشم پوشی کی تھی انہیں کھوٹے سٹے تے کھریاں رول کے تول لیا کار آ کے بیوی نے کہا اے ویکھ میں دال آیا انہیں کہا نا اے ذرا الٹ تے لود میں ویکھاں لا ہیں کہ لوائے جاؤں نے شاہ پر الٹی آڑتا لیا لیو جیڑی کھجور کھول دا ویچ کیڑے آن نماز پڑھ کمان ہو جا حج کر کنگال ہو جا روزہ رکھ بالکل تیلی انگو سک جا ایتھے نبی تے علی رکھ کے پڑی کدھرے او نہ ہوئے قیامت والے دن تیریاں نمازاں روزیاں ہی جو کیڑے نکلان جلدی انہیں شاپر چکیا تے آ کے علی نو کہندا یا علی امیر ہو کے کیڑے والیاں ویچنا سرکار نے کیا ٹیگ لگا جڑی مرضی چک جڑی کھجور کھول دا ٹھیک جڑی کھول دا ٹھیک کہندا میری نو کی نے فرمایا جی ہو جائے پیسے دے گئے ہیں مولوی بشارت میں لگا پڑھن کاش میرے کو ٹائم اندر تیرتے آلی آلے ٹائم دے دیا جڑا ماں موضوع افتخار دکھاتا لگا پڑھن حروف مقطعات پڑھنے میں ہا میم عین سین کاف انہاں دا مطلب کی ہے یا اللہ جاندا ہے یا اللہ دا رسول جاندا ہے تے یا کچھ کچھ او جاندے نے جنہاں نوں اے جوڑی دسے مرضی ہے تہاڈی اے جوڑی دسے آ این سین کاف تے بحث کرنا چاہنا نمبر ایک تفسیر ارائس البیان کیونکہ مولوی بھی بیچنے نا لکھن والا روز بہان بکلی شیرازی نمبر دو اسرار المقطعات غلام محمد جلوانوی نمبر تین انیس العاشقین لکھن والا اسام الدین مانک پوری نمبر چار علم و عشق صوفیہ کی نظر میں لکھن والا ظہیر الدین صدیقی وائس چانسلر پنجاب یونیورسٹی ایک ہی لکھتے نے جڑا لفظ ایتھے ویکھنا میں تینوں وی لماؤں دا کہ نہیں سینے اے تورات وچ سین کوئی نہیں شین پڑھ دے نے اسیاں نے انا بسم اللہ تے تورات وچ بسم اللہ اسیاں نے موسی تے تورات وچ موسا اے چارے بندے کہندے نے اے جڑا عین سین کاف ہے نا اللہ نے مقطعات دے پردے وچ عشق لکایا ہے بولو کی ہے عشق اگر اللہ اینو ظاہر کر دیندا تے ہر بندہ کہندا کونڈ چوک سامنے آ تھوڑے بولو کونڈ چوک سامنے آ میں بڑا جلدی چل رہا چونکہ ٹائم از رننگ شارٹ ٹائم تھوڑا ہے توجہ میں ویکھیا شاہ منصور دا دربار ایدی قبر تے فاتحہ پڑھی ہے اے کھڑا ہے لوکی وٹے مار رہے ہیں موضوع شروع ہو گیا
ابو بکر شبلی علیہ رحمہ اتوں آئے فرار رک لوکی وٹے مارنے کھلو گئے قریب جا کے پوچھ دے نے منصور عشق کنو آن دے نے تسی صرف ٹولے سننا لے ہو عشق کنو آن دے نے شاہ منصور نے بے نیازی نال ویکھ کے کیا جا کال لانی بولو کال آمی دو جا دینا آیا ابو بکر شبلی لے رحمہ نو رات نیندر نہیں آئی بھی سویرے پتہ نہیں عشق دے کی ماں نے دسے گا صبح اٹھے ٹر پہ اگے گالے چرس ہے پیرہ چ بیڑیاں نے جلاد طریقے لے جا رہے نے پھانسی دین واسطے منصور نو شاہ منصور حلاجن توجہ رکو جلاد رکے قریب آ کے کیا تھوڑی دیر تو بعد تو جھوٹا لے کے مک جانے تے تیرے کول عشق دا مطلب پوچھ گیا سی او تے دسیا نہیں فرمایا شبلی جو کل ویکھیا سی او عشق دی ابتدا سی جو اج ویکھے گا عشق دی انتہا بھائی جی جے نہیں پسند تے میں شاد نو دعوت دے دینا وہ آ جاندا ہے مینوں تے ایہو جی گلاں آندیاں نے توجہ 33 سال عمر حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھائی میں سائنس پڑھتا رہا ساری عمر تے پڑھاندا رہا میرے تے اتوں لنگ گیا بھی ہن انہاں نوں ہزاراں سال ہو گئے نے اسماناں تے گیان جدوں مڑ کے آن گے پھر 33 دے ہون گے مینوں نہیں پتا ہن تینوں پتا لگا کہ نبی دی 63 سال وچ اس عمر دا پتا کیوں نہیں لگتا جڑی اوتھے گزاری نانا توجہ عیسیٰ علیہ السلام گلیے جا رہے نے اگے ایک نوجوان 19 سال دا راہ روک کے کھلو گیا فرمایا کہن لگا تسی روح لاؤ اللہ دا نبی ہیں تے اللہ تیری سن لیندا ہے آپ نے فرمایا ٹھیک ہے کی چاہنا ہے انہیں کہ ایک قطرہ عشق دا لیا دے بولے نے ایک قطرہ عشق دا لیا دے اینج ویک کے کہن لگے تیرے کولو جریا جانا نہیں وہ آندا ادھا ہی لے دے جے قطرہ نہیں دے ادھا قطرہ ہی لے دے عیسیٰ علیہ السلام نے ہاتھ چکے اجے منہ تے پھیرے نہیں وہ چیخ مار کے دوڑ گیا 3 مہینے تو بعد پھر اسے گلی چوں اللہ دی روح گزری کیا ایتھے کاکا عشق دا قطرہ منگدا سی لوکاں کیا اودوں دا گیا ماں پیو نوں لبیا نہیں ہاتھ اٹھا کے دعا منگی ذوالجلال کتھے کیتے ہی اونوں اللہ نے کیا فلاں پہاڑی تے جا بس میں رخ لگا بدل جہاں پہنچے کیویں اودی پوزیشن کی ہے اینج کھڑا ہے منہ اڈیا ہے آسمان ال ویکھ رہا ہے قریب آ کے عیسیٰ علیہ السلام نے کہا السلام علیکم کوئی جواب نہیں اور میں تیرا نبی ہاں کوئی جواب اور بول کوئی جواب نہیں عیسیٰ علیہ السلام نے اتا منہ کر کے کیا اینوں کی کیتا ہی بولیا نہیں مجمع اینوں کی کیتا ہی آواز ایک قدرت آئی سنو این میرے عشق دا اینے میرے عشق دا کاش بکتوں دا اینے میرے عشق دا اتا قطرہ پیتا ہے آرے تھلے بھی چیر دے نے ان تیری نہیں سننی بولے نہیں جے اینے تیری ہن کئی فوت ہو جان گے جڑا فکرہ نجم شاہ نے بولنا ہے تے کئی کھیڑ پہن گے اور جن ادا قطرہ پیتا ہے او کسے دی سندا نہیں کتھے تولاں علی دیا پترا تینوں حسین تینوں سمندر عشق دا پی گیا تے جگ دیاں سندا ہے بیا گل چھڑ گئی تے میرا دل کردا ہے ایک فکرہ حسن تے پڑھ لئیے نہیں نہیں جڑے مانی نے او کھڑن گے ایک حسین تے پڑھ لئیے ایک انہاں دوواں دی ماں تے پڑھ لئیے ایک انہاں دے ابے تے پڑھ لئیے تے پھر نبیاں دے نبی دے ویڑے آ جائیے بولے نہیں جے پہلا جملہ سارا ٹبر انیا دا ہوئے ویچ کانا جم پوے تے لوکی کہن گے اے نمبر دار ہے سارا ان پڑھا دا ہوئے ایک میٹرک جم پوے کہن گے چودھری ہے سارے بے روزگار ہون ایک پٹواری جم پوے سارے کہن گے بھی کمالے ساڈا چودھری ہے توجہ جس گھر وچ سارے سونے ہون چابی جس گھر وچ اٹھ کے دادی سید نو سارے سونے ہون میرا نبی سونا
میرا علی سونا، حسنین سونے، سارے ہی سونے ہون، او سونے جنو کہنا پی اے سونے انو ایسا نہ دینی، اینج کر کے بیٹھے نہیں کہیں جڑے موقع گئے نہیں۔ اوے فاطمہ دے لال دی تعریف کردہ مولوی کھڑ کے بہو ہے، توجہ، میں آئے دی شان دا فکرہ لگا بولن، ولدت الحسنہ بعد الظہر وصلت العصر، زہر دی نماز پڑھ کے ماں نے حسن جمعے، تے عصر دی نماز ویلے ماں بھی مسلے تے پتر بھی مسلے تے، اس شان نال آیا زمین تے حسن، تو نہ صدق تے نہ مینوں لوڑی آن دی، لیکن ہن قابو آیا سن، اس شان نال آیا ماں دا روزہ نہیں ٹٹن دتا، اپنی نماز نہیں چھٹن دتی، واہ واہ سبحان اللہ، جدی اولاد سمجھ چ نہیں آن دی، ایک واری بول تے صحیح ہے، ہائے ہائے، اور سن لے کڑیے دو منٹ رک جا، میں پڑھ جا لے رسول جی، نہیں آ سن، 23 سال دی عمر ہے، علی مسجد چو آئے نے، فرمایا تولین یا فاطمہ، فاطمہ اریا، بی بی اٹھی ہے، جی کرا، آ میں تین دساں آج تیرے ابے تے کیڑی وئی آئی ہے، بی بی آن دی ہے بسم اللہ کرا، بے کے روٹی کھو، میں نو پہلے ہی پتا ہے، مانی دس پہن کے کتے کتے بیٹھے نے منہ نالے اس خاندان، میں نو پتا ہے، علی آندے نے میرے تو پہلے مسیتوں آیا کوئی نہیں، میرے گھر دا بوا ہوا لنگ سکدی نہیں، تینوں کان دس کیا ہے، بی بی نے منہ چوم کے کیا، آ میرا لال حسن، ذرا گج کے بولو کی نہیں عمر ہے، سبحان اللہ، ٹائی اسی بول کی نہیں ہے، علی نے کہا اچھا اے وئیاں سنان لگ پیا کل سہی، نانے دی گود وچ حسن ہے، پی آئی میرے نبی نے صحابہ نو دسیا پیا جے اللہ دا اے پیغام آیا، علی نے سنیا، حسن دی اکھ بچائی تے کرو نکلے، میں او گھر ویکھ کے آیا جتھے علی رہندے سن، کی ویکھ کے آیا اے تے ٹائم ہی نہیں تینوں دسن دا، آئے ایک پلر دے اولے لک کے بہ گئے، کیا فاطمہ دسنا نہیں، جال حسن، حسن آئے ماں دی چولی چ بہ گئے، ماں نے منہ چوم کے کہ اج تیرے نانے تے کوئی آئی، جی کیڑی، فرمایا آ شروع کیتی، زبان اڑ جاندی ہے چھتھے آ جاندی ہے، ماں نے منہ چوم کے کیا پتر اگے تے کدی نہیں زبان اڑی، انج ہاتھ جوڑ کے کہندا اگے کدی ابے نے لک کے سنیا وی تے نہیں نا، واہ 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 واہ، سلامت رہیں آپ، سبحان اللہ سبحان اللہ، علماء دا دے رہے نے سبحان اللہ، حسن دے نام تے ایڈا سونے حسن، سونے بشارت، ساری زندگی انج رہے، انج سمجھ نہیں، انج جدوں کدی پردہ ڈگ پیندا ادھر دا مجمع ادھر رک جاندا، ادھر دا مجمع ادھر رک جاندا، حسن دی انتہا، اور میں انتہا ہی لگا پڑھنے اس خاندان دی، نوکر نو بلا کے کیا جاؤ اعلان کر دیو مدینے چ کہ چلو چلو مکے چلو، او لوکی پوچھتے نے بھی مکے کی ہے، نوکر نے کیا میرے مرشد حسن نے عمرہ کرنے جانے، جنہیں نال جانے، مجمع بولے جنہیں نال جانے، چلو 300 بندے ڈاچیاں تے سوار ہو کے آ گئے، آ گئے جائیں بندیاں تے پئی نہ نظر حسن دی، تے انج ویکھ کے کہن لگے جانا اللہ دے گھر تے چڑھنا ڈاچیاں دے، آج نے میرے نال جانا پیدل چلو، ایک قافلہ 301 بندیاں دا نوری جانا آیا مکے، شریعت آندی ہے جدو حرم وچ قدم رکھو نوجوان لڑکی بھی نقاب اتار دے تاکہ پتہ لگے بے حیا کیڑا ہے، حیا والا کیڑا ہے، اس پاسے توجہ کر کے جملہ بولنا، اور اس جملے دی مینوں قیمت چاہیے، ادا دی شکل ہے، جا سن نے قدم رکھے ہے نقاب ڈگیا، قرآن میرے سر تے کعبے دا طواف رک گیا، واہ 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 سبحان اللہ
سبحان اللہ سبحان اللہ حجرِ اسود دیاں چومیاں رک گئیاں صفا مروا دیاں دوڑا رک گئیاں مجمع علی دے پتر دے چار چفیرے کھلو کے پیاندہ ہے سبحان اللہ سن کے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ محمد دی جوانی ایک باری پھر مکے آ گئی کمال ہے سبحان اللہ سبحان اللہ توجہ مجمع کھڑا ہے حسن ویچنے چہرے دی تلاوت ہو رہی ہے قرآن دا سپارہ پڑھ رہی ہے مخلوق جی یکدم یارہ بندے ڈاچیاں تے بیٹھے نے اے آ گئے عمرہ کرن کتھوں کن آن شہر چوں جتھے حسن جمے ہیں جنہوں نہیں پتا انہوں گوانڈی دس دے حضرت یوسف علیہ السلام دی جنم بھومی جتھے یوسف علیہ السلام جمے نے آ گئے ہچ ڈاچیاں بہ گئی اتھے کی لوکاں دسیا کہ سونا بندہ ہے جن دنیا ویکھ رہی ہے اینج انہوں نے کہا چھڈو پرا ساڈے یوسف تو ود کے بھی کوئی سونا ہو سکتا ہے آ چلیے عربی کہن لگے ویکھو تے صحیح انہوں نے کہا نا جنہوں ویکھ کے عورتاں نے ہاتھ کپ لے او دے تو ود کے سونا ماں جمیاں نہیں چلیے عربی آندے نے یار منت کر دیا چاتی تے پاؤ ایک دن ہٹو جائنا دی نظر پہ یہ نا حسن دے چہرے دے مجمع اٹھ کے داد دے گا میں پتا لگے گا کہ مانی زہرہ دے پتر دا کیڑا ہے سن کے جان نظر پہ یہ اینا پہلا کعبہ نمو کر کے انہوں سجدہ کیتا ہے ذوالجلال نو پھر اینا اتا مو کر کے گل کیتی ہے تے میں مینا افتخار رضوی آپا دو میں پہلی باری آیا ہاں اے کی کر دے رہے کی کیا ذوالجلال جدو مصر دیاں عورتاں انگلیاں تے ہتھ کپ رہی ہیں سر اینو کتھے لکایا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری شان امام حسن مجتبی شان امام حسن مجتبی شان پنج تن پاک نعرہ تحقیق بولو بولو لال کلندر مست علی وارس اے علی علی دا پتر ایک باری بول علی دا سارے بولو علی بیجو جلدی سپیڈ نال جے سپیڈ نہ اٹھو دونی سپیڈ نہ بیجو ادھا ٹائم گزر گیا جے جی جے زمین تیار ہوئے تے ایک فکرہ اے دے چھوٹے پرا حسین دی شان دا پڑھ لیے ایس ملے ویکھن دے کیوں بھائی آج جڑے چودھری سٹیجاں دے بیٹھے ہو جڑے کمی دے نا تے نوکر نے حسین دے او ہاتھ کھڑے کریا جے ادھر جڑے زہرہ دے پتر دے کمی نے او اگر ویکھے تیرے نال اگر کو بیٹھا نا تھلے کر کے کچ چوک کے ہورا مار توجہ علی دی گود ہے وچ حسین ہے میرا فکرہ پڑھا گیا تو ضائع کر گود علی دی وچ حسین ہے تارتن جو کبے لو وجہ ہوا تارتن جو کبے لو شفت آئے کدی علی منہ چوم دین کدی رخسار چوم دین نہ چومن والے دی مثل نہ چومین والے دی مثل چومن والا ولیاں دا سردار چومیاں جان والا جنت دا سردار اے دی ماں بی بیاں دی سردار اے دا نانا نبیاں دا سردار اے تے خاندانی سرداراں دا ہے چمدیاں چمدیاں علی رکے حسین جی بابا تیری امی کتھے جنہاں پتہ پی دی ماں کون ہے او تے بول تیری امی کتھے 6 سال دی عمر مولا حسین دی اینج کر کے کہندے نے نانے دے کول اچھا تیرا پائی حسن جی نانے کول اے کنیز فضا نانے کول حسین کار کون کون ہے یا تسی ہو یا میں آئی تو میں پڑھ پتہ نہیں کی رہا یا تسی ہو یا میں اچھا فرمایا دروازے نے کنڈی مار کنڈی ماری ایک لفظ ہے تو آنتے ہو یاد ہوئے گا مفاخرہ عربی لوگ آپس فخر کرتے سن دو بندے ایک بندہ کہندا یار رشتہ داری چ میں وڈا دوجا دا بہ ہوئے میں وڈا قاضی آ کے کہندا ہن بول کہندا میرا پیو ڈی پی او کہندا میرا ڈی سی او کہندا میرے دے 2 مربے کہندا میرے دے 4 کہندا میرے 3 بھرا کہندا میرے 7 قاضی کہندا ایدا فخر وڈا ہے اے فرسٹ علی منہ چوم کے کہندا نا پا دو میں کلیا نا آ فخر نہ لڑائیے
نہیں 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 جنہاں لطف لے رہے آ ویکھیے فخر وچ میں وڈا اگے بولو یا تو اگے غلام حسین نہیں سی حسین سی انج کر کے کیا یا وطن افضل منی تسی افضل ہو میں مفضول ہاں تسی پارے ہو میں ہولا تسی آلہ ہو میں ادنا میرا تہاڈا مقابلہ نہیں علی نے منہ چوم کے کیا فضیلت نہیں فخر ایک دفعہ تم ہی کہہ فضیلت نہیں فخر حسین مسکرا کے میرے سر تے قرآن جدو میں مولا حسین دی زری دے کول ہوٹل کسرے کسر الاسد وچ بہ کے جملہ پڑھیا تے مینوں یاد پیندا 15 منٹ لوگ تمال پاندے رہے جڑی میری تقریر سن رہے سن کربلا وچ ان میں نہیں پتا پی 48 والے کس سلوک نال کی سلوک کرن گے توجہ جالی نے کیا فضیلت نہیں فخر شیر خدا دے شیر نے انگڑائی لئی انج کر کے کیا ابا میں تے کیا فضیلت ہے جے فخر ہے آ پھر ہاتھ کھڑے کر کے بہت سبحان اللہ ابا آ پھر ایک ایک فکرے تے داد چاہیے مینوں علی بہ گیا کرسی تے 6 سال دا حسین ہے سامنے بابا تیار نہیں میرے خیال سو گئے بابا تیار علی آندے نے تیار پڑا فخر مولوی اینج پہ کر دیں چلیا زبان تو بول کوئی سہارا دا نوکر فرشتہ جتے ویٹ کے ٹر گیا سبحان اللہ تیری رپورٹ نیگیٹو نہ ہوئے ابا تیار ہر فکرے تے ہلی تے اٹھی جی تیار بولا بولو فرما ہاں تے جدہ کا جدی میرا نانا ہی محمد میرے نانے جیسا نانا ہے واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ میرے نانے جیسا نانا واہ واہ سارا سارے گج کے بولو میرے نانے جیسا اونچی بول میرے نانے جیسا اے علی اونوں آندے نے جدی گردن انج ہوے انج کر کے کہندے نے میرے کل کائی نہیں بولیا نہیں یار میرے کول ذرا گج کے بولی میرے کول حسین بول کے کہندے نے ابا دوجا فخر پڑھ ایس ملے نو ویکھنا دے ہاتھ بن کے کھلوتے ہو کروں لڑے ہوئے دوجا فخر پڑھا فرمایا پڑھ کیا ہاتھ ابا کا بھی میرا ابا ہی شیر خدا میرے ابے جیسا ابا لیا میں بڑا یاد گیم میرے نانے جیسا نانا نہیں میرے ابے جیسا ابا نہیں ہن میں وہ پڑھن لگا جنوں سن کے خدائی اینج کر دیندی جڑے سمجھ گئے میرے لو سلول فرمایا ابا تریجا فخر پڑھا فرمایا پڑھ ہاتھ اما کا امی میں اس ماں دا پتر ہوں جنوں ویکھ کے نبیاں دا نبی اٹھدا میری یا سیدہ یا طیبہ یا سیدہ یا طیبہ اگلے سال میں بھی 2 ڈفلیاں نال لیاواں گا ایک افتخار نو دیاں گا بجائے گا ایک میں منڈا اپنا نال لیاں گا او بجائے گا تاکہ ڈفلیاں سن کے تینوں پتہ لگے توجہ میری ماں جیسی ماں اچھی بولو میری ماں جیسی علی دی ماں دا نام بھی فاطمہ ہے جد علی دی ماں فاطمہ ہو کے بھی فاطمہ جیسی نہیں اللہ اللہ آئے ہائے ہائے فاطمہ بنت اسد تیرے گھر دے غلام فاطمہ ہوئے میرے نانے جیسا نانا اونچی بولو گے نہیں بولو ہلا اجر نہیں بولتا تھا چیک کری سجے کبھی میرے نانے جیسا نانا میرے ابے جیسا ابا میری ماں جیسی ماں کنے ہو گئے 3 حسین نے ابا چوتھا فخر پڑھا فرمایا پڑھ ہاں تے اکھا کا کاخی میرا پرائی جنت دا سردار میرے بھائی جیسا بھائی لیا اثر شباز بھی اتھے چھڑ کے گیا سی تے تسی بھی اتھو ہی تیلی لائی ہے تے میں بھی اتھو ہی چکے ہیں علی آندے نے نہیں لو جی سم اپ اے تیرے نانے جیسا میرے کل نانا تیرے ابے جیسا ابا تیری ماں جیسی ماں
तेरे भाई जैसा भाई नहीं। हुसैन की चुप, अली उठे कुर्सी तो मुंह चुम के कहते ने बस बस बाबा मैं चार फखर पड़े तुसी क्या नहीं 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 ते आई स्टैंड फर्स्ट मैं फर्स्ट आ गया। फरमाया पुत्र जड़ा हार जाए उन वाली नहीं आंदे। जड़ा हार जाए उन वाली नहीं आंदे। हुन तू बहु कुर्सी ते तिवारी मेरी है। मैं नहीं पता तू सुन रहे हैं, मैं ते सोर वाले पास ही नहीं आया ते मेरी वारी है। हुसैन बह गया ते अली लगे ने ए ओ मकाम है बेटा जिथे करबला च धमाल पई ते ए ओ मकाम है जिथे न्यू दिल्ली च सिख उठ के नचिया। मैनू नहीं पता भी इन्हां नू समझ किनू आएगी लेकिन सुन के चुप करके सुनना है एंड ते बोलना है। तवज्जो अली आंदे ने सुना है मैं अस्तुल्लाह अल्लाह दा शेर मैं ऐनुल्लाह अल्लाह दी अख मैं जदुल्लाह अल्लाह दा हाथ मैं लिसानुल्लाह अल्लाह दी ज़बान मैं नातक कुरान बोलदा होया कुरान मैं फाते खैबर खंदक मैं कातले मरहब अंतर मैं रसूल दा भाई मैं सहरा दा शोहर मैं हसनैन दा बाबा। आए जुमला हुसैन उठ के खलो गए बाबा एक मिनट एक मिनट एक मिनट ए फजीलत मेरे अपे दी है अपने दी बाड़े। बोलो बोलो लाल कलंदर मस्त। फिर बोला बोलू के ना बोलू बोलू के ना बोलू ए फजीलत मेरे अबे दी है। आयो मेरा रब्बा अपने अबे दी पढ़। अली होए खामोश कह लगे हुसैन इंज नहीं इंज नहीं ला हुन मैं बोलदा ते जवाब दे। हुसैन आंदे ने बाबा बोलो हाँ ते इबना काका इबनी ओए मेरा पुत्र ही हुसैन मेरे बेटे वर्गा बेटा वाह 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 वाह। सलामत रहे आप। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मैं हसन की शान का फिक्रा पढ़िया हुसैन की शान का पढ़िया मेरा दिल करता एक इन्हों के अबे की शान का पढ़ लिया। बोले नहीं जी मैनू शौक पैदा हो गया भी कंप्यूटर ना मौलवियों तकरीर सुनीए तो वैबसाइट खोल के सिर्फ तेली तू समझा ना अगर न सीधी कर मैं गुआढ़ी मुंडा स्टूडेंट से मेरा मैं सद्या उन्होंने मैं क्या वेद मैनू कंप्यूटर चलाना सिखा। उन्हें कहा सर जी ए वैबसाइट खोलनी हो खोलनी हो डाट लाई दंज करी दह कह के सिखा के मैनू तुर गया। मैं सारी रात खपदा रहा मेरे को कोई वैबसाइट खुले नहीं पता हूं तू कि दंद नहीं करने सोचना मैं की कहन लगा मेरे कोई वैबसाइट खुली नहीं। सवेरे उन्हें मैं सद के मैं कन्न फड़ वह कहना हूं तो मैं पुत्रा लाया कसूर मैं क्या सारी रात खपदा रहा मेरे कोई वैबसाइट नहीं खुली कहता डाट लाई साजे वाह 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 सर जी नुकता लाया साजे। मैं क्या नहीं कहता कोई भी वैबसाइट खुलनी हो नुकते ते डार तो बगैर खुलती नहीं। तफसीर रूहुल बयान सफा तीन इस्माइल हकी दी लिखी पूरा कुरान फातिहा च फातिहा बिस्मिल्लाह च बिस्मिल्लाह पे पे नुकते च अल्लाह दा अल वली अली आंदा है ए बिस्मिल्लाह दी डाट मैं कुरान पढ़ पढ़ डाट लाए नारा लेकिन इथों थले उतरेगा
لا محمد رسول اللہ. ایک سال میں پریشان رہا کہ پڑھن گے قرآن سر لا کے اتوں تھلے نہیں اترے گا. جب میں پتا لگا نا تو میں اپنی بیٹھ کے چاہ پی اپنے آپ کو کہا واہ رجم شاہ واہ واہ کی قرآن جب سر لا کے کاری پڑھتا ہے نا تو منہ اڑ دیں گے تو قرآن اتنے چاتی مارد ہے بھی علی ہے. جڑے منع والے نعرہ حیدری آئے جی ہوئے تے اتر جاندے ہی. میں ایویں نہیں منیا اللہ حضرت نو نا مینو پوچھ کیوں آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے جنہ کولو مدد منگنی ہو کون نے ایک کار میں لبائی پنجاندہ محمد علی فاطمہ حسن حسین چل تو لب لب جے جنہ چا نہ لبے یا علی مدد کیا کر بولیا نہیں تو یا علی مدد لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ مینوں کلمہ نصیب نہ ہوئے اگر جھوٹ بولنا تے میں تین دسا بغداد وچ علی نے میری مدد کیویں کیتی ہے انج نہیں ہاتھ کھڑے کریں گا تو دساں گا تہاں دے سنیا او دسا تین چیزاں بیر نہیں گواندیاں نمبر ایک چھوٹا نمبر دو اٹھ تے نمبر تین عورت اے ذہن چوں دشمنی گواندیاں نہیں. میں بغداد دے ممبر تے بہ کے تقریر پیا کرا غوث دی شان دی تے عورتاں بھی بیٹھیاں سی مرد بھی مجمع بھریا سی تے میں کیا بھی کوئی بھیڑ بڑے نا تے کہ یا علی مدد او سارے نے سن لیا. صبح سویرے اٹھ کے اساں جانا سی سامرہ سامرے جتھے دسویں امام تے یارویں امام دے مزار نے امام علی نقی امام حسن عسکری. میں اپنے گروپ لیڈر نو کیا کہ اوتھے جانا انہیں کہا شاہ جی نہ جاؤ اوتھے خطرہ بڑا ہے. میں کہ مینوں تے کوئی ٹینشن نہیں. وہ مینو ویکھ کے نا 55 جنانیاں تے بندیاں کہن لگے اسی وی بابے دے جلدی تے بولی نال بس مل گئی اسی 55 بہ گئے 20 عورتاں تے 35 بندے. ہن بس ٹور پئی ہے بغداد جڑا بندہ جائے ہر ویلے پاسپورٹ ایتھے رکھے ایتھے قدم قدم تے اگلے کہندے نے جواز پاسپورٹ لیا جے کول نہ ہوے اونوں چک کے لے جاندے نے پتہ نہیں لگتا بھی تشخیص کی کرتے. جدوں اس پل تو بڑ لگی گڈی لنگن بس جس پل تے کھلو کے غوث نے کیا سی یہ تو مطلب یار میالے نو نہیں من دے اوے او پل جتھے بیڑی انج تاری سی اوتھے کھلو کے میں کھلو گیا. میں کہا بیبیاں تے بندے ہو او بہنوں تے بھراؤ او پترو تے دیو اپنے اپنے پاسپورٹ انج کھول کے مینوں وکھاؤ جو کہ میں تہاڈا لیڈر ہاں ہن تے راہ چ ہونی ہے چیکنگ. پیچھے ایک کن ٹوٹا بیٹھا سی او کہندا میرے کول کوئی نہیں ہوں میں بھول گیا ہوں یار تو بولے ہی نہیں میں کمرے چ بھول گیا. میں کہا اتر اوئے تیری وجہ تو اسی بھی پھڑے جاؤں گے. او مینوں کہندا نہیں اتردا 92,500 توں دیتا تے 92,500 میں دے کے آیا تے برابر دیا نہیں. میں کہا کاکا تے کہندا یا بس موڑ واپس تے یا مینوں لے چل میرے کول کوئی نہیں. بس نے فیصلہ کیتا شاہ جی انہوں لے چلو. راج 11 چیک پوسٹ آ سی جتھے چیکنگ ہوندی سی. پہلی چیک پوسٹ آئی او میں اگے بیٹھا سی انج کھڑکی کھولی او آیا رینجر دا سپاہی سامنے کہندا منن تم کون ہو تسی. میں کہ کلو نہ پاکستانی سارے پاکستانی ہیں. او کہندا جاؤ اجے نہیں نان نان 10 چیک پوسٹاں تے ساڈا پاکستانی کہہ کے پاکستانی کہہ کے پاکستانی کہہ کے دال لگ گیا. جدوں آئی نا 11ویں لے 11ویں والے دا نام اوتھے 30-35 فوجی گنا لے کے 2 کتے لے کے اوتھے چیکنگ بڑی پیڑی ہوندی سی. بندے تھلے لاندے کتیاں کول سنگاندے پھر اودے تو بعد پاسپورٹ نہ شکل ملاندے پھر آندے توں چلنا اگے تے توں آ وائی. ਇੱਥੇ ਜਦੋਂ ਪਹੁੰਚੇ ਮੇਰੇ ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਇੱਕ ਮੁਲਤਾਨ ਦਾ ਮੌਲਵੀ ਸੀ 12ਵੀਂ ਸਾਹਿਬ ਵਡੇਰਾ. ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਅਲੀ ਕੀ ਹੈ. ਮੈਂ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਕਸਮ ਖਾਧੀਏ ਮੈਨੂੰ ਕਲਮਾ ਨਸੀਬ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜੇ ਝੂਠ ਬੋਲਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਫੇਰ ਵੀ ਨਾ ਮੰਨੇ ਉਹ ਮਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੇ ਵੀ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ ਸੀ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਭਾਈ ਮੈਂ ਐਡੀ ਬਦਦੁਆ ਦਿੱਤੀ ਆਪਣੇ ਤਵੱਜੋ ਉਹ ਰੇਂਜਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿਪਾਹੀ ਸਨ ਸਖਤ ਜਾਏ ਉਹਨਾਂ 'ਚ 6 ਫੁੱਟ ਦਾ ਬੰਦੂਕ ਲੈ ਕੇ ਅੰਦਰ ਵੜਿਆ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਨਾਲ ਲਮਕਦੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ. ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਸ਼ੋ ਮੀ ਪਾਸਪੋਰਟ ਆਪਣੇ ਪਾਸਪੋਰਟ ਕੱਢ ਲਓ ਅਤੇ ਰੈਡੀ ਹੋ ਜਾਓ. ਉਹ ਮੈਂ ਪਾਸਪੋਰਟ ਅੰਜ ਰੱਖਿਆ ਨਾ ਹੁਣ ਉਹ ਮੇਰੇ ਬੈਠਾ ਸੀ 3 ਸੀਟਾਂ ਪਿੱਛੇ ਜਿਹੜੇ ਕੋਲ
यार तू बोलेगा इतने अली की मदद है। ओ बैठा मैं घबरा गया पिछो एक बीबी बोली हूं आवाज मारना अली नू बोल राती बड़ा गजदा है हूं आवाज मार। मैं इंज कर ली तो हूं और मेरी पासपोर्ट ना शक्ल मिला पाया ते मैं आख्या या अली मैं पुत्र विहान नहीं जा रहा तेरे पुत्रां दी सलामी जा रहा छेती बौनी वे तबीबा नहीं दे मैं मर गई ओ छेती बौड़ी हाथ खड़े करके बड़ा छेती बौड़ी वे तबीबा मैं मर गई ओ छेती बौड़ी वे तबीबा नहीं दे छेती बौड़ी ही वे हाथ खड़े करके ओ शबाद वर्गी जवानी नी मैं 74 साल दा बुढ़ा पड़ छेती बौड़ी वे तबीबा मैं मर गई छेती बोड़ी वे तबीबा नहीं ते मैं मर गई मर गई हाड़ा मर गई तेरे इश्क ने नचाया कर गए थैया थैया ओ मैं ओ मेरे सामने खड़े मैं क्या याली मदद एक बार हाथ खड़े करो मुनकर लम्बे पै जाओ याली मदद हुण उहने मेरे कोलों पासपोर्ट लै लिया ओ मेरी शकल पिया मिलांदा नाल बाकी उत्ते चढ़दे आउंदे ने थल्ले लाण लई हुण ओ बोलदा सी अरबी ते मैनूं थोड़ी थोड़ी आंदी सी मैं बोलदा सा पंजाबी ओनू नहीं आउंदी हुण चुप करके सुनना ओ फिकरा जिहड़ा मैं बोलिया ते अचानक सोच के नहीं मैं ओहदे अल वेहना पिया ओ मेरे अल पै वेहदा मैं कहा या अली मदद हथ सुट ओए वाह वाह याली मदद दी ते समझ आ गई ते हाथ सोटे दी बोल दे सही यार याली मदद हाथ सोटो उन्हें खिंच के हाथ मारत कहीं दा जाओ छेती बाड़ी में तबीबा नहीं दे मर गई छेती बाड़ी में तबीबा नहीं दे छेती ओ आवाज मार सही आवाज मार सुन देनी वाह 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 थोड़े बोलते सी सवाल ना ते क्या सुभान अल्लाह ओ मेरी आवाज शबाज वर्गी नहीं पर चलो बुढ़ा गोश्त समझ की पसंद कर ले तवज्जो ए मैं अली ते फातिमा दा फर्क पढ़ना चाहंदा या अली या जिन्हों का सेल तैयार है हाथ खड़े करो या सैयदा या तैयबा मेरा टाइम रह गया ओनली 10 मिनट सिर्फ 10 मिनट मैं तो अजे सीधा ही नहीं होया रसूल दे वेड़े ही नहीं वड़िया तवज्जो हशर दा मैदान होएगा नफसी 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 आदम तो लग के रूहुल्ला तक नबी करनगे तू ते मैं केड़े बाग दी मूली अल्लाह अकबर इस असनाए च एक नुक्करी चो जबरील बोल के कहेगा जुलजलाल नू अलैह सलाम दियां तियां हशर दे मैदान च दाखिल होना चाहदियां ने अल्लाह कहेगा हुण दे जो कहना सी वो कह गया तेरे पल्ले नहीं पिया यकूब अलैह सलाम दियां बेटियां गुजरन दे हाजरा सारा गुजरन दे जुलजलाल फातिमा आवाज़े कुदरत है कि रोक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह नूर दी नाका ते नूरां दी मां सवार वाह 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 एक बार फिर बोलदा 70,000 हूर सज्जे 70,000 हूर खब्बे 70,000 अगे 70,000 पिछे नूर दी डाची ते उम्मुल अनवार सवार ते मुहार नुकरानी दे हाथे च ते अशर दा मैदान जुमला बोलन लगा ऐसले मैं जमीन तो 10 फुट दी बुलंदी ते बैठा गुनागार बदकार स्याकार कुत्ता गौस दी गली दा मैं ओए जलसे में प्रोटोकॉल मिले उसे मौलवी कहते हैं जिसको हशर में मिले उसे फातिमा कहते हैं वाह वाह सुभान अल्लाह
ਯਾ ਸੈਯਦਾ ਯਾ ਫਾਤਿਮਾ ਤੋ ਜ਼ਹਰਾ ਸਲਾਮ ਮਾਨੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐ ਮਰੇ ਅੱਜ ਮਦਦ ਮੰਗ ਗਏ ਵਾਹ ਵਾਹ ਡਾਚੀ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਕਦਮ 8 ਮਿੰਟ ਰਹਿ ਗਏ ਬਾਕੀ ਹਸ਼ਰ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਚ ਆਏਗਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਜੁਮਲਾ ਹੈ ਪਰਦਾ ਹੈ ਵਹਦਤ ਰਕਸੇ ਮਵਦਤ ਕਰੇਗਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਨਹੀਂ ਪਰਦਾ ਹੈ ਵਹਦਤ ਰਕਸੇ ਮਵਦਤ ਕਰੇਗਾ ਆਵਾਜ਼ ਇੱਕ ਕੁਦਰਤ ਆਏਗੀ ਯਾ ਅਲਾ ਮਾਸ਼ਰ ਗੁਤੂ ਅਬਸਾਰਕੁਮ ਹਸ਼ਰ ਵਾਲਿਓ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰ ਲਓ ਸਦਕੇ ਸਮਝ ਓਏ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਯਾ ਸੈਦ ਆਪਣੀ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰ ਲਓ ਹਰ ਬੰਦਾ ਅੱਖ ਬੰਦ ਕਰ ਲੈ ਇੱਥੇ ਰੋਕ ਇੱਥੇ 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 ਤੇ ਸਵੇਰੇ ਫਤਵਾ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਫੋਨ ਕਰੀ ਕਿਆ ਨਬੀਆਂ ਨੂੰ ਛੁੱਟੀ ਹੋਏਗੀ 2,50,000 ਨੂੰ ਵੀ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਾਂ ਪੀ ਜਾਂਦੀ ਤੁਸੀਂ ਖੁੱਲੀਆਂ ਰੱਖੋ ਤੇ ਵੇਖ ਲਓ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਮਜਮੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਡਿਆ ਮਾਸੂਮ ਨਬੀ ਨੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋਏਗੀ ਕਲੀਮੁੱਲਾ ਨੂੰ ਤੂੰ ਜਾਂਦੀ ਫਾਤਮਾ ਵੇਖ ਲੈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕੀਮਤ ਚਾਹੀਦੀ ਇਸ ਫਿਕਰੇ ਦੀ ਓਏ ਸੁਣੋ ਸੁਣ ਜਿਸ ਕੋ ਦੇਖ ਕਰ ਨਬੂਵਤ ਕੀ ਆਂਖ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਏ ਉਸੇ ਫਾਤਮਾ ਕਹਤੇ ਸਦਕੇ ਯਾ ਸੈਯਦਾ ਯਾ ਫਾਤਮਾ ਤੋ ਜ਼ਹਰਾ ਸਲਾਮ ਅੱਲਾਹ ਅਲੈਹਾ ਜੀ ਦੂਜਾ ਆਰਡਰ ਹੋਏਗਾ ਨੱਕੇ ਸੁਰਾ ਉਸਕਮ ਆਪਣੀਆਂ ਤੌਣਾ ਨੀਮੀਆਂ ਕਰੋ ਹਸ਼ਰ ਚ ਲੋਕੀ ਕਿਵੇਂ ਹੋਣਗੇ ਫਾਤਮਾ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਵਾਹ ਵਾਹ ਅੱਲਾ ਜੀ ਵਾਹ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਦੇਰ ਇੰਜ ਰਹਿਣਾ ਆਵਾਜ਼ੇ ਕੁਦਰਤ ਹੈ ਕਿ ਹੱਤਾ ਤਮੁਰਾ ਫਾਤਿਮਾ ਤੋਂ ਬਿਨ ਤੋਂ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲ ਸਲਾਮ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਮੇਰੇ ਯਾਰ ਦੀ ਧੀ ਪੁੱਲ ਨਹੀਂ ਨਾ ਲੰਘਦੀ ਨਾ ਅੱਖ ਖੋਲਣੀ ਹੈ ਨਾ ਸਿਰ ਚੁੱਕਣਾ ਅੱਲਾ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਨਾ ਅੱਖ ਖੋਲਣੀ ਹੈ ਨਾ ਸਿਰ ਚੁੱਕਣਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਫਿਕਰਾ ਦੇਣਾ ਤੂੰ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰੌਲਾ ਨਾ ਪਾਈ ਵਿੱਚ ਰੌਲਾ ਨਾ ਪਾਈ ਵਿੱਚ ਸੁਣ ਕੇ ਪਾਈ ਅੱਜ ਦੀ ਆਮਦ ਤੇ ਹਸ਼ਰ ਦੀ ਮਖਲੂਕ ਦੀ ਅੱਖ ਬੰਦ ਸਿਰ ਚੁੱਕ ਜਾਏ ਉਹਨੂੰ ਫਾਤਮਾ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਔਰ ਇਹ ਫਾਤਮਾ ਆਪਣੇ ਦੁਪੱਟੇ ਨਾਲ ਜਿਹਦੀ ਜੁੱਤੀ ਸਾਫ਼ ਕਰਕੇ ਕਵੇ ਪਾਉ ਜੀ ਉਸ ਜੀ ਕੋ ਅਲੀ ਕਹਤੇ ਵਾਹ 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 ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਪੰਜ ਤਨ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਮਿੰਟ ਰਹਿ ਗਿਆ ਪੰਜ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਤਵੱਜੋ ਮਾਏ ਬਤੂਲ ਸਾਰੇ ਹੱਥ ਖੜੇ ਕਰਕੇ ਕਹੋ ਕੀ ਬਤੂਲ ਕਹੋ ਬਤੂਲ ਉੱਚੀ ਕਰੋ ਓਏ ਜ਼ੋਰ ਲਾ ਕੇ ਕਹਿ ਓਏ ਬਤੂਲ ਉਹਨੂੰ ਆਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਕਦੀ ਪਲੀਤ ਨਾ ਹੋਵੇ ਅੱਲਾ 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 ਐਂਜਲ ਸਿਰ ਨਹੀਂ ਹਿਲਾਉਣਾ ਜ਼ਬਾਨ ਹਿਲਾਓ ਜਿਹੜੀ ਕਦੀ ਪਲੀਤ ਨਾ ਹੋਵੇ ਬੱਚੇ ਜੰਮੇ ਤੇ ਪਾਕ ਰਵੇ ਵਾਹ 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 ਆਏ ਹਾਏ ਦੁਨੀਆ ਚਾਵੇ ਤੇ ਪਾਕ ਰਵੇ ਦੁਨੀਆ ਚੋ ਜਾਏ ਤੇ ਵਾਹ ਪਾਕ ਬਤੂਲ ਖੁਦਾਈ ਵਿੱਚ ਤਿੰਨ ਬਤੂਲਾਂ ਨੇ ਤਿੰਨ ਬਤੂਲ ਮੈਂ ਤਿੰਨੇ ਕੁਰਾਨ ਚੋ ਬਹਾਣੀਆਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਵਾਹ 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 ਸੁਭਾਨ ਬੋਲਿਆ ਨਹੀਂ ਯਾਦ ਕਿੰਨੀਆਂ ਤਿੰਨ ਪਹਿਲੀ ਬਤੂਲ ਪਹਿਲੀ ਵਾਲਾ ਹੁਫੀ ਆਸਵਾ ਜੋ ਮੁਤਾਹਰਾ ਜੰਨਤ ਦੀ ਹੂਰ ਬਤੂਲ ਇਹ ਪਲੀਤ ਹੋਏਗੀ ਨਹੀਂ ਇਨ ਅੱਲਾ ਹਸਤਫਾ ਕੇ ਵਤਾਹਰਾ ਕੇ ਵਸਤਫਾ ਕੇ ਲਾਨੀ ਸਾਇਲ ਆਲਮੀ ਈਸਾ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦੀ ਅੰਮੀ ਮਰੀਮ ਬਤੂਲ ਕਿੰਨੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਇਨਾ ਵਾ ਯੁਰੀਦੁਲਲਾਹੁ ਲਿਯੁਜ਼ਹਿਬਾਨਕੁਮ ਅਰ-ਰਿਜਸਾ ਅਹਲਲ ਬੈਤ ਵਯੁਤਾਹਿਰਕੁਮ ਤਤਹੀਰਾ ਫਾਤਿਮਾ ਬਤੂਲ ਕਿੰਨੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਗੱਜ ਕੇ ਬੋਲੋ ਕਿੰਨੀਆਂ ਹੂਰ ਬਤੂਲ ਮਰੀਮ ਬਤੂਲ ਫਾਤਿਮਾ ਬਤੂਲ ਹੂਰ ਔਰਤ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਡਿੱਗੀ ਨਾ ਔਰਤ ਮਰੀਮ ਔਰਤ ਫਾਤਿਮਾ ਔਰਤ ਔਰਤ ਸਭ ਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਜਸ ਔਰ ਪਲੀਤ ਉਸ ਵਕਤ ਹੋਤੀ ਹੈ ਜਬ ਸ਼ੌਹਰ ਕੇ ਬਿਸਤਰ ਪਰ ਹੋ ਨਾ ਹੂਰਾਂ ਦਾ ਸ਼ੌਹਰ ਨਾ ਮਰੀਮ ਦਾ ਦੌਰ ਹੋਣਗੀਆਂ ਬਤੂਲ ਵਾਹ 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 ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸਟੇਜ ਵਾਲੇ ਅਫਸੋਸ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਨਾ ਹੂਰਾਂ ਦਾ ਸ਼ੌਹਰ ਨਾ ਮਰੀਮ ਦਾ ਸ਼ੌਹਰ ਹੋਣਗੀਆਂ ਬਤੂਲ ਆ ਸੈਦਾ ਦੀ ਮਾਂ ਦੀ ਚੌਖੜ ਚੁੰਮ ਅਲੀ ਜੈਸਾ ਸ਼ੌਹਰ ਰੱਖ ਕੇ ਫੇਰ ਬਤੂਲ ਫੇਰ ਬਤੂਲ ਵਾਹ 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 ਯਾ ਸੈਦਾ ਯਾ ਤੈਬਾ ਯਾ ਤਾਹਿਰਾ ਸਲਾਮੁਲਲਾ ਅਲੈਹਾ ਫਾਤਿਮਤੁ ਜ਼ਹਰਾ ਇਹ ਆ ਕੀ ਹੈ ਵਾਹ ਵਾਹ ਉੱਚੀ ਬੋਲ ਇਹ ਮੈਂ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਇਹ ਫੜੀ ਹੈ ਇਹ ਹੁਣ ਮੈਂ ਖੋਈ ਹੈ ਇਹ ਕੀ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਫੜੀ ਹੈ ਇਹ ਇਹ ਮੈਂ ਖੋਈ ਹੈ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਇਮਾਮੇ ਜਾਫਰ ਸਾਦਕ ਕੋਲੋਂ ਲਿਮਾ ਸੁਮੀਅਤ ਫਾਤਿਮਾ ਤੋਂ ਫਾਤਿਮਾ ਤਾਂ ਤੇਰੀ ਦਾਦੀ ਦਾ ਨਾਂ ਫਾਤਿਮਾ ਕਿਉਂ ਹੈ ਵਾਹ ਵਾਹ ਆ ਇਮਾਮ ਬੋਲ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਲਿਅਨਾ ਫਾਤਿਮਤ ਮੁਖੀ ਪੀ ਹਾ ਮਿਨ ਨਾਰ
اس لئی کہ قیامت دے دن میری دادی حسنین دے حبداراں نوں دوزخ کولوں کھولے گی۔ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ایک جملہ رسول دی شان دا صلی اللہ علیہ وسلم دی اینڈ اجازت، چونکہ رضوی صاحب نے ہاتھ جمائی پھڑ لے، اٹ مین ٹائم از اوور، یعنی وقت مک گیا۔ توجہ، موسیٰ علیہ السلام آئے نی تور تے، رسول دی شان دا جملہ تے میں گیا، پڑھی نہیں سکی، عشق دے مجھے پڑھی نہیں، آئے تور تے، اے اللہ جی ان چھٹی ہے گلا تے ہو گئی ہیں، اللہ نے کیا نہیں 40 دن ایتھے رہو، کنے دن 40 دن کیا چلے ہو جی، جا اے 40 پھٹیاں لے جا، انہاں تے تورات لکھی ہے، ہن جدوں آویں نا اینو پڑھ کے آئیں، یہ ان میں تہاڈی ٹی سی کرن لگا تے تسبیح بوجھ تے میں چلیا۔ آئے 7 دن تو بعد کلیم اللہ تور تے لیمی کہا دینا مقرر کردہ وقت دیتا ہے، اللہ نے کیا تورات پڑھی سی جی، پھر کھلو کے نا جی چوری چاڑی تے کہنے انی اج دو فل الواہی امتن، میں انہاں پھٹیاں وچ ایک امت پڑھی ہے، آئے ہائے ہائے، انہاں پھٹیاں وچ ایک امت پڑھی ہے جڑی نیکی دا حکم دے گی تے برائی تو روکے گی تے تینوں پیاری ہوئے گی۔ اللہ نے کہا ہاں ہے، فرمایا فاجعلہم امتی، اے تے دے چا، اللہ نے کہا کدی محبوباں دے تحفے ہی دتے ہیں؟ اللہ نہیں نہیں نہیں، تو شان رسالت میں نہیں سنتا، اچھا اے معافی، انی اج دو فی الواہ امتن، ایک ہور پڑھی ہے او ایجاد ہے، اللہ نے کہا کیڑی، کہ نیکی دا ارادہ کرے گی، کرے گی نہیں ارادہ، تو ایک نیکی لکھ لیں گا تے جدو نیکی کر لیں گے 10 لکھیں گا، برائی دا ارادہ کرے گی تو لکھیں گا نہیں، تے جدو کر لیں گے تے ایک لکھیں گا، برائی ایک دے بدلے ایک، نیکیاں ایک دے بدلے 10، اللہ نے کہا ہاں اے ایجاد ہے، اللہ نے کہا پھر اوتھے ہی ہاتھ بیا بانا ہے۔ واہ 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 واہ، اللہ جی معافی، تری جی انی آج دو فیل الواہ امت، دو فکرے رہ گئے میرے دامن تے، صرف دو، توجہ، میں ایک امت پڑھیے، آئے گی چھیکڑے چ جنت چ بڑھے گی پہلا، واہ واہ، آئے گی اخیر چ جنت جائے گی پہلے، اے ایجاد ہے، اللہ نے کہا پھر اوتھے سنن دی دے رہے، اے ایس ٹی چھڑ کے میں ٹر چلیا جی، کلیم اللہ نے سجدہ کیتا، سر تو کلیمی دا تاج لیا کہ کہتا آ کلیمی لے لے فاجالنی میں امت احمدہ، میں نو ایس امت ویچی بنا دے، صدقے یا رسول اللہ۔